बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम आखिर क्यों के साथ में हूँ कायम एहतशाम। नाजरीन, स्कूलों में छुट्टियाँ ख़त्म हो चुकी हैं, बच्चों ने स्कूलों का रुख भी कर लिया है और स्कूलों में तालीमी इदारों में तदरीस का अमल भी शुरू हो चुका है। प्रोग्राम आखिर क्यों है की टीम इस वक्त मौजूद है फैसलाबाद के सबसे बड़े स्टेशनरी बाज़ार में। आज के इस प्रोग्राम में हम जाएंगे दुकानदार हजरात के पास, हम जाएंगे यहाँ पर ख़रीदारी करने वाले शहरियों के पास। दुकानदार हजरात से हम जानेंगे कि क्या बढ़ती महंगाई में उनके कारोबार पर जो है वो किस तरह असरअंदाज हुई है, किस तरह बढ़ती महंगाई ने उनके कारोबार पर असर दिखाया है। और साथ में जो यहाँ पर ख़रीदारी करने शहरी आए हुए हैं उनसे भी हम जानेंगे कि अब के मौजूदा हालात में, बढ़ती हुई महंगाई के मौजूदा हालात में तालीमी अमल को जारी रखना और तालीमी अखराजात को अफोर्ड करना जो है वो उनके लिए कितना मुश्किल होता जा रहा है। तो चलते हैं फिर शहरियों की जानिब। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और स्टेशनरी बाज़ार में कुछ जो शहरी आए हुए हैं यहाँ पर ख़रीदारी करने के लिए, उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? ज़रगाम। ज़रगाम पढ़ते हैं, यहाँ पर ख़रीदारी करने आए हुए हैं। क्या करने आए हुए हैं? मैं यहाँ ख़रीदारी करने ही आया था, मगर ब्रशेज़ वगैरह, मगर छोटी बहनों के लिए जो स्टेशनरी का सामान वगैरह। अच्छा, खुद मैं एमफिल करता हूँ इधर एग्री से। अच्छा, एमफिल करते हैं। अच्छा, मुझे ये भी बताएं, ख़ुद भी आप स्टूडेंट हैं, तो जो ये महंगाई का एक हर तरफ ही, हर इदारे पर ही जो है वो हर किस्म की तिजारत पर ही महंगाई का असर है, तो ये जो स्टेशनरी का काम है, जो ज़ाहिर सी बात है चीज़ें तालीमी अमल में इस्तेमाल होती है, इनके महंगे होने से तालीमी अमल को जारी रखना तो बहुत मुतासर होता होगा। जी बिल्कुल, इसमें डेफिनेटली बहुत ज़्यादा असरअंदाज हुआ है इस चीज़ पे सारा, जो महंगाई के मामलात के मुताबिक। अभी कुछ चीज़ें जो लेने आए थे हम, कि छोटी बहन है वो फ़ैशन डिज़ाइनिंग के रिलेटेड करती है, तो उसमें रोज़ाना की बेस पे ब्रशेज़ और कलर्स वगैरह और इस तरह की चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं। तो अभी दो ब्रश तकरीबन, बस मतलब दो ब्रश ही लिए, वो 680 रुपये के, मतलब कि एक ब्रश, और छोटे छोटे से मतलब कि पेंट्स वगैरह एक्रेलिक पेंट्स लिए वो 600 के करीब, मतलब कि हर रोज़ का तकरीबन 2000-2200 रुपया बनता है। और वो मतलब कि ऐसा स्टडी भी कोई नहीं है। इसी तरीके से मतलब कि फिर किताबें और हर चीज़ के रिलेटेड बहुत ज़्यादा अखराजात बढ़ते जा रहे हैं और बड़ा मुश्किल होता जा रहा है। बन के हम आते हुए यही बात कर रहे थे कि ये डेली का बहुत ज़्यादा इसमें हर में के पैसों से बहुत ज़्यादा मामला ख़राब हो रहे हैं। अच्छा, पहले कुछ चंद साल पहले स्टडी आप लोगों के लिए करना वो आसान था, या आज के दौर में जो है वो स्टडी करना आसान है आपके मुताबिक? और साथ में मुझे ये भी बताएं कि पहले की निस्बत जो है वो आज की ये जो तालीमी अमल है, इसमें जो है वो महंगाई कितनी ज़्यादा असरअंदाज हुई है, और क्या ये रुकेगी भी, थमेगी भी, या आने वाले दिनों में आपको लगता है कि ये मज़ीद बढ़ेगी? नहीं, थमने का तो बिल्कुल अभी कोई चांस नहीं नज़र आ रहा। मतलब कि जिस तरह के पाकिस्तान के हालात हैं, महंगाई दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, बल्कि मसनूई महंगाई गवर्नमेंट की तरफ से जो तो है, दुकानदारों की तरफ से भी मसनूई महंगाई, कॉलेजों की, स्कूलों की तरफ से, ये भी बहुत ज़्यादा इस चीज़ में असरअंदाज करती है इस चीज़ के ऊपर। और थमने का तो अभी तक कोई मामलात नहीं है। पढ़ाई आजकल तो बहुत ज़्यादा मुश्किल होती जा रही है, और जो हमारे स्टैंडर्ड्स हैं पढ़ने के, वो भी मतलब कि बहुत ज़्यादा नाकुस। पहले थे कि एक छोटे से टीचर थे आम से शहरों में, और वो बहुत अच्छे तरीके से बात कन्वे कर पाते थे। अब के टीचर्स भी उस मुकाबले के नहीं, आजकल के मतलब कि वो गेमों वगैरह पे ज़्यादा फोकस है, पढ़ाई का वो मामला तो या मयार नहीं है। अच्छा, एक तरफ हुकूमत हमें ये कहती हुई नज़र आती है कि हमने जो है वो तालीम को आम करना है, हर नौजवान को हमने तालीम जो कोई उसका बुनियादी हक़ है वो लेकर देनी है, उसकी तालीम की ज़िम्मेदारी है। लेकिन दूसरी तरफ ये जो चीज़ें हैं, बुक्स हो गया, दीगर स्टेशनरी आइटम्स जो हैं, इनकी कीमत में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। तो आपको नहीं लगता कि ये तो हुकूमत का बयानिया या हुकूमत की जो बात है उसकी नफ़ी करता है, चाहे मौजूदा हुकूमत हो, आने वाली हुकूमत हो, साबका हुकूमत हो, कोई भी हुकूमत हो? जी बिल्कुल इसी तरीके से है। मतलब कि मेरी वालदा स्कूल टीचर है, मतलब कि प्राइमरी स्कूल टीचर गवर्नमेंट स्कूल की। उनमें काफ़ी ज़्यादा मामलात ऐसे हैं जैसे कि वर्कशॉप्स और ये चीज़ें वगैरह होती हैं। अब हुकूमत कुछ हद तक उसमें बेहतरी लाने के लिए काम करती है, बहुत ज़्यादा करती है, वर्कशॉप्स वगैरह होते हैं। लेकिन ये ग्राउंड लेवल पे ऐसे है कि वो वर्कशॉप्स बस दिखावे के लिए या चीज़ों को, जैसे अब मेरी वालदा 3 क्लास को या 4 क्लास को पढ़ाती हैं, तो टैबलेट के ऊपर उनके पेपर होते हैं आम गवर्नमेंट स्कूल में। तो वो टैब के ऊपर इस्तेमाल बच्चों को सिखाना तो दूर, मतलब कि दिखाते भी नहीं है टैबलेट। मतलब कि पेपर जब होते हैं वो थोड़ा सा उनको बताते हैं कि यहाँ पे ये चीज़ निकाल दें। वो पहले से यही चलता आ रहा है, और मतलब कि वो आंखों में
धुआं फेंकने वाली बात है, मिट्टी डालने वाली बात आंखों है। में धूल झोंकने वाली बात है। अच्छा मुझे ये भी बताएं कि पहले जिस तरह हम कहते थे कि हुकूमत हमें तालीम लेकर दे रही है, या चंद साल कबल तो हमें जो है वो हमारी बेहतर तालीम, हमारे बेहतर मुस्तकबिल की ज़मानत होती थी। ज़ाहिर सी बात है आपने एम फिल कर रहे हैं, तो एम फिल के बाद पीएचडी के बाद आपको जो है वो कोई अपना बेहतर मुस्तकबिल नज़र आता है? इसके बावजूद भी ज़ाहिर सी बात है इतनी महंगी तालीम हासिल करने के बाद भी, जिस तरह हमने बात की है कि हर जगह पर हर तरह जो है ये महंगाई ने असर दिखाया है अपना, तो इतनी महंगी तालीम हासिल करने के बाद भी क्या आपको अपना बेहतर मुस्तकबिल नज़र आता है? नहीं, असल में मेरा एमफिल तकरीबन हो गया है, मतलब कि थीसिस वगैरह जमा हो गए हैं और रिज़ल्ट भी आ गया है उसके ऊपर। मतलब कि सीवी तो मैंने अब तकरीबन कई जगह पे भेजी, लेकिन कोई उसका मतलब कि बेनिफिट तो नहीं। इनफैक्ट एमफिल मेरे लिए ज़ीरो ही साबित हुआ है। उसके अलावा मुझे अब ग्राउंड फील्ड में आने के लिए या रियलिटी में आने के लिए ज़ीरो से ही स्टार्ट करना पड़ा, जिसके लिए मतलब कि फ्रीलांसिंग वगैरह या इस तरीके पे कोई नई स्किल सीखनी पड़ी। तालीम की तरफ से मुझे कोई ऐसा बेनिफिट नहीं हुआ। आपको बेनिफिट नज़र नहीं आ रहा कि इतनी महंगी तालीम हासिल करने के बाद भी आपको लगता है कि सब वेस्ट ही जाना है? वेस्ट चला गया है, मतलब कि वेस्ट जाना तो दूर की बात है, चला गया। अभी तक मुझे तो उसका कोई मतलब कि एमफिल का या बीएस का भी मुझे कोई फ़ायदा अभी तक तो नहीं हो रहा। बस उसका यही फ़ायदा है कि हम मतलब फ़ौरन, जिस तरह मेरे कई दोस्त चले गए हैं और वहाँ पे जाकर नौकरी कर रहे हैं या कोई काम कर रहे हैं, इतना ही है बस। ठीक है नाज़रीन, हमारे साथ एक शहरी मौजूद थे, एमफिल के स्टूडेंट मौजूद थे जो यहाँ पर ख़रीदारी करने के लिए आए थे, और उनका कहना था कि हम इतनी महंगी जो है वो चीज़ें ख़रीद रहे हैं, इतनी महंगी तालीम हासिल कर रहे हैं, लेकिन हमें जो है वो अपनी जो है वो कोई तालीम का एक अच्छा आउटकम नज़र नहीं आ रहा, कि तालीम जो है वो हमें अपनी एक बेहतर मुस्तकबिल की जो है या एक पायदार मुस्तकबिल की ज़मानत बनती हमें नज़र नहीं आ रही। नाज़रीन, लोगों से, शहरियों से बातचीत करने का सिलसिला जारी है। नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और कुछ दुकानदार हजरात जो हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं उनसे हम बात करते हैं कि उनका जो कारोबार है वो ये स्टेशनरी का कारोबार जो है वो महंगाई के बाद किस तरह चल रहा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? हमाद। हमाद, मुझे ये बताएं क्या सूरत हाल है महंगाई के बाद आपके स्टेशनरी के कारोबार की, इन बुक्स के कारोबार की? दरअसल बात है, जैसे महंगाई बढ़ती जा रही है कस्टमर आता ही नहीं है। कस्टमर ज़्यादातर पुरानी किताबें ले रहा है सेकंड हैंड जाकर, और स्कूल ने वैसे महंगाई कर दो, स्कूल में ज़्यादा सेल कर रहे हैं, बाहर सेल नहीं कर रहे, इसलिए महंगाई की वजह से कस्टमर आए ना। और सर्दी भी देखे ना जैसे बढ़ती जा रही है, कस्टमर निकल ही नहीं रहा, इसलिए। अच्छा, इसके से हट के पहले की निस्बत जो है वो हर आए रोज़ क्या लगता है आपको कि मार्केट जो है, जो कारोबार है वो नीचे की तरफ ही जा रहा है, या कोई आपको ये लगता है कि बेहतरी के कोई चांसेस हैं, या ये नीचे जाने के बाद जो है वो कोई बेहतरी की तरफ जाएगा, महंगाई की शरह कम होगी, लोगों को जो है वो बेहतर तालीम मिल सकेगी? जैसे माशरा चल रहा है ना हमारा, मुझे नहीं लगता कि महंगाई थोड़ी सी नीचे आएगी, ज़्यादा बढ़ ही रही है। इस साल 20% की बुक्स की ना प्राइस ज़्यादा हुई है, और कस्टमर ले भी नहीं रहा, बुक्स छोड़ के वैसे ही चला जाता है। महंगाई बहुत ज़्यादा हो जा रही है हमारी। 20% अगर बढ़ी है तो उसके बाद जो है वो ज़ाहिर सी बात है कारोबार तो बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ होगा। तो चंद साल पहले की निस्बत आपका कारोबार अच्छा था, या जो है वो इससे भी अगर हम पीछे चले जाएँ तब बेहतर था? आपको क्या लगता है? कोरोना से पहले हमारा कारोबार बहुत अच्छा था, कोरोना के बाद वैसे ही महंगाई बढ़ गई है, तो काम इतना चल नहीं रहा हमारा, इसलिए बहुत महंगाई हो गई है। इस साल काम नहीं है हमारा, पिछले साल की निस्बत इस साल काम बहुत लो है। अच्छा, यानी आप कहते हैं कि जो स्टूडेंट्स आते भी हैं वो सेकंड हैंड ले लेते हैं, तो फिर ज़ाहिर सी बात है इस सेकंड हैंड चीज़ों के सेल का जो भी है तो आपके कारोबार पर तो उसका भी बहुत ज़्यादा मतलब गहरा असर पड़ता होगा। जी बहुत असर पड़ता है, जैसे हम स्टॉक उठाते हैं ना उस हिसाब से हमें नहीं सेल होता, इसलिए बहुत ज़्यादा ना असर पड़ता है हमारे। महंगाई भी वैसे ही ज़्यादा है, कस्टमर लेता ही नहीं हमसे बुक्स। ठीक है नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त एक दुकानदार मौजूद थे और इनका कहना था कि जो है महंगाई इतनी बड़ी है, उसका असर जो है वो स्टेशनरी के इन आइटम्स पर भी हुआ है। 20% उनके मुताबिक वो कह रहे हैं कि जो है वो किताबों की कीमतों में इजाफ़ा हुआ है, जिसके बाद जो ग्राहक है उसने ये तरजीह देना शुरू कर दिया है कि वो नई किताबें ख़रीदने की बजाय जो पुरानी किताबें हैं, जो ऑलरेडी यूज्ड किताबें हैं, वो ख़रीदे। नाज़रीन, मज़ीद भी हम ताजरों से बातचीत करते हैं और हमारे बातचीत करने का सिलसिला
جاری ہے۔ ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں، مزید شہری ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ کیا اللہ۔ نام ہے آپ کا؟ عبد الرحمن۔ اچھا، عبد الرحمان، پڑھتے ہو؟ جی بی ایس کا اسٹوڈنٹ ہوں میں۔ اچھا، بی ایس کے اسٹوڈنٹ؟ جی کس یونیورسٹی میں؟ ورچوئل کے ذریعے کر رہا ہوں فی الحال تو۔ ورچوئل کے ذریعے کر رہے ہو۔ اچھا، مجھے یہ بتائیں کہ اسٹیشنری آئٹمز جو مہنگے ہیں یا مہنگے ہو رہے ہیں، جی اس سے جو ہے آپ کی تعلیم پر کیا کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں، اور آج کی تعلیم جاری رکھنا کتنا مشکل ہوتا جا رہا ہے؟ دیکھیں جی، اسٹیشنری کے جو ان سے اخراجات ہے اسٹوڈنٹ کے ایک کے، اس کی وجہ سے آج کل کے جتنے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو کسی نہ کسی موقع کے اوپر یعنی پارٹ ٹائم جاب کے مسائل پیش آ رہے ہیں۔ یعنی ان کو اخراجات ان کے اتنے بڑھ گئے ہیں کہ اسٹوڈنٹ کو، ایک بیچارے کو پاکستان کے اندر رہتے ہوئے مسائل کے اتنے بڑھ گئے ہیں ان کے تعلیم کے، کہ ان کو اپنی اسٹڈی کے ساتھ ساتھ اپنے یعنی کہ پارٹ ٹائم جاب کی ضرورت پڑ چکی ہے اس ٹائم ان کو کرنے کے لیے۔ اچھا، یہ بتائیں کہ پہلے کی تعلیم جو ہے وہ جاری رکھنا آسان تھا یا اب کی جو ہے وہ تعلیم جاری رکھنا آسان ہے؟ دیکھیں، پاکستان کے اندر جو سا تعلیمی نظام ہے تو اس کا تو ایک تو کہہ لیں گے اسٹوڈنٹس جو سے ہیں وہ ڈگریوں کے لیے اپنے جا رہے ہیں صرف یونیورسٹیز، تو ان کو کہہ لیں گے ایک ڈگری جو سی لینے کے لیے اس کے اخراجات وہ بتاتے ہیں، حالانکہ نہ کہ تعلیم کے لیے، بلکہ ان کو تعلیم جو سی چاہیے ان کی آپ کہہ پاکستان رہے کے ہیں کہ اندر۔ وہ محض ڈگریوں کے لیے جا رہے ہیں، تعلیم کے لیے نہیں جا رہے ہیں۔ اچھا، ساتھ میں مجھے یہ بھی بتائیں کہ آپ ظاہری سی بات ہے بی ایس کر رہے ہیں، بی ایس کے بعد اپنا کوئی بہتر فیوچر آپ کو نظر آتا ہے پاکستان میں؟ پاکستان کے اندر تو صرف میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ ڈگری محض رہ گئی ہے، کوئی آگے جابس وغیرہ نہیں ہے۔ اس کے لیے اسٹوڈنٹس جو سے ہیں وہ ساتھ میں کوئی نہ کوئی اپنے اسکل سیکھ رہے ہیں، اور ان کا فیوچر یعنی کہہ لیں کہ اسٹوڈنٹس، آپ کو پتہ ہے کہ ہر سالانہ 2023 کے اندر 25 لاکھ افراد پاکستان سے باہر اسٹوڈنٹ صرف گئے ہیں جابس کے لیے۔ پاکستان کے اندر کوئی نظام نہیں رہا تعلیم کے بعد، کہہ لیں کہ جو آپ کو فیوچر کے اندر تعلیم حاصل کرنے کے بعد جابس وغیرہ مل سکیں، کچھ بھی نہیں ہے پاکستان کے یعنی اندر۔ آپ کو اتنی مہنگی تعلیم حاصل کرنے کے بعد بھی پاکستان میں جو نوجوان جنریشن ہے اس کو اپنا بہتر مستقبل نظر نہیں آ رہا؟ نہیں، پاکستان کے اندر نوجوانوں کے لیے ایک تو کہہ لیں کہ تعلیم جو حاصل یونیورسٹیز کے ذریعے مل رہی ہے، اس کے بعد پاکستان کے اندر رہتے ہوئے تو ان کا کوئی فیوچر نہیں ہے، سوائے کہہ لیں کہ میڈیکل کے شعبے کے اندر تھوڑا بہت ہے جو سا، باقی انجینئرنگ اور سافٹ ویئر کے اندر کچھ بھی نہیں ہے پاکستان کے اندر، نہ آئی ٹی کے کچھ، نہ آئی ٹی یعنی آپ کہتے ہیں کہ اتنی مہنگی تعلیم کے بعد بھی جو ہے وہ بس ہر چیز ضائع ہی ہونی ہے ہماری؟ بالکل یہی بات ہے۔ ٹھیک ہے ناظرین، شہریوں سے جو ہے وہ ہماری بات چیت کرنے کا سلسلہ جاری ہے، اور جتنے بھی یہاں پر کسٹمر سے ہماری بات ہو رہی ہے، جتنے بھی طلبہ سے ہماری بات ہو رہی ہے، وہ یہ کہتے ہوئے میں نظر آ رہے ہیں کہ ہم اتنی مہنگی ہونے کے باوجود بھی تعلیم حاصل کر تو رہے ہیں، لیکن ہمیں اس کے کوئی اچھے اثرات یا اس کے اچھے جو ہے وہ آؤٹ کم نظر نہیں آ رہے۔ ناظرین، لوگوں سے بات چیت کرنے کا سلسلہ ہمارا جاری ہے۔ جی ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں، کچھ اور ہمارے ساتھ دکاندار حضرات موجود ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے بھائی آپ کا؟ سر، میرا نام احمد رضا۔ اچھا، مجھے یہ بتائیں سر کہ جو اسٹیشنری کے آئٹمز ہیں ان کی قیمتوں میں جو ہے وہ اضافہ ہو رہا ہے، تو کتنا کوئی آپ کے کاروبار بزنس پر اثر ہو رہا ہے؟ سر، ہمارے کام پہ اس کا بہت زیادہ ایکسپیکٹیشن کا اثر بہت زیادہ ہے، وہ اس لیے کہ جو مڈل کلاس فیملی لوگ ہیں نا، وہ یہاں تک پہنچ گئے کہ ہمیں نئے بچوں کو اسکول پڑھانا ہی نہیں ہے۔ اسٹیشنری مہنگی ہے، بکس مہنگی ہیں، بیگس مہنگے ہیں، وہ بچوں کہتے ہیں جی گورنمنٹ اسکول میں ڈالا۔ اب گورنمنٹ جو ہے وہ انہوں نے نیا قانون بنا دیا جی، گورنمنٹ اسکول جو ہے وہ پرائیویٹ کر دینے ہیں۔ گورنمنٹ اسکول جو پرائیویٹ ہو رہے ہیں اس میں انہوں نے جی 10ویں کلاس کی 10,000 روپے فیس اناؤنس کی ہے۔ اب جو مڈل کلاس ہے یا لو لیول کا بندہ ہے اس کا بچہ تو پڑھ ہی نہیں سکتا۔ اچھا، کیا آپ کو پھر یہ لگتا ہے کہ جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت ایک طرف تو دعویٰ کرتی ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ معیاری تعلیم دینی ہے، بہتر تعلیم دینی ہے، ہر عام شہری کو جو ہے، ہر مڈل کلاس طبقے کے جو بچہ ہے اس کو جو ہے انہوں نے بہتر تعلیم دینی ہے، آپ کو پھر نہیں لگتا کہ یہ کھلا تضاد ہے ان کے بیانات میں اور ان کے عمل میں؟ سر، مجھے صرف ایک بات بتائیں آپ، صرف ایک بات، حکومتی لیول پہ ہو، صوبائی حکومت پہ ہو یا مرکز کی حکومت پہ ہو یا نیشنل قومی اسمبلی میں ہو، آپ کا ایجوکیشن سٹرکچر اپنا ہے یا نہیں ہے؟ آپ کا ایجوکیشن سٹرکچر ہی اپنا نہیں ہے، آپ کس بنیاد پہ کہہ سکتے ہیں کہ جناب آپ جو ہے نا بنیادی تعلیم دے رہے ہیں، سب کو یکساں نصاب دے رہے ہیں؟ آپ ایک یکساں نصاب قومی ترجمہ قرآن کتاب لانچ ہوئی ہے جی، ٹھیک ہے، بڑا اچھا کام ہوا ہے۔ آپ کی گورنمنٹ کہہ رہی ہے ہمارے پاس اس کے لیے 2 ارب فنڈ نہیں ہے۔ صوبائی اسمبلی کی جو بلڈنگ ہے پنجاب اسمبلی کی، اس کو زیر نگرش کے لیے آپ 9 ارب روپے لگا رہے ہیں، وہ فنڈ ہے آپ کے پاس؟ ترجمہ قرآن کے لیے آپ کے 2 ارب نہیں ہے، کیسے آپ یکساں تعلیمی نصاب کی بات کر رہے ہیں؟ یعنی آپ ان کے بنیادی جو ایجوکیشن کا سسٹم ہے اس پر ہی سوال کھڑا کریں؟ جی، آپ کا ایجوکیشن کس نے بنایا ہے؟ سٹرکچر کس نے بنایا ہے؟ ظاہر سی بات ہے، یہ تو اس کا امپلیمنٹ جو ہے تو جب سے پاکستان بنا ہے، آپ کا ایجوکیشن سٹرکچر کس نے بنایا ہے؟ یہ باہر سے کاپی تو پھر
पहले अपना एजुकेशन स्ट्रक्चर तो बनाएं, तलीमी यकसा निज़ाम तो बात की बात है, बिकॉज स्ट्रक्चर ही नहीं है। अच्छा, आप ये कहना चाह रहे हैं कि हुकूमत के उन अमल में जितने भी दावे हैं उनमें जो है वो तज़ाद है। अच्छा, हमने जितने भी दुकानदार पीछे हमारे जिनसे बात हुई है, उन्होंने हमें एक बात कही है कि जो मिडिल क्लास है या इससे भी जो लो लेवल क्लास के है, गरीब तबका है, वो जो है सेकंड हैंड बुक्स ख़रीदने पे आ गए हैं और वो नई बुक्स की कीमतें और उनकी प्राइसेस ही अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं। सर, अब पीटीबी की बुक्स की पहले प्राइस होती थी किसी की 50 रुपये या किसी की 60 रुपये, अब वो 50 वाली की प्राइस जो थी ना बुक की, अब वो 300 पे चली गई है। एक बंदे की 500 रुपये दिहाड़ी है, वो घर का खर्च करेगा या बच्चे की किताबें पूरी करेगा? 300 रुपये की एक किताब है, वो एक दिन में एक ही ले सकेगा, 200 रुपये में घर नहीं चलता। लोअर लेवल तबका जो है ना, वो वैसे एजुकेशन से बहुत पीछे जा रहा है। आपने नोट किया हुआ बाज़ार में आपने कितने बच्चे देखे काम करते हुए? देखिए, हर शॉप पे तकरीबन मेरा ख्याल बच्चे काम कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? अफोर्ड नहीं हो रहे। इसकी सबसे वजह यही है कि चीज़ें महंगी हो रही हैं, पेपर महंगा होने की वजह से बुक्स महंगी हो रही हैं, स्टेशनरी महंगी हो रही है। आपकी छोटी छोटी बच्चों की जो आइटम्स हैं ना, पेंसिल, रेजर, शॉप, इनके ऊपर आपने 17% टैक्स कर दिया है। अच्छा, इन छोटी आइटम्स पे इन्होंने 17% टैक्स, जाहिर सी बात है वो फिर आम शहरियों के लिए अफोर्डेबल तो नहीं हो। क्या बंदा लेगा? मैं नहीं अफोर्ड कर पा रहा हूँ, आप नहीं अफोर्ड कर पा रहे हैं, मिडिल क्लास दिहाड़ीदार बंदा क्या अफोर्ड करेगा? कोई करेगा अफोर्ड? वो खाना पीना अफोर्ड करे या बच्चों की तालीम पे अफोर्ड करे? उसके बच्चे तो काम ही करेंगे ना फिर। अच्छा, आपको कोई लगता है कि आने वाले दिनों में या आने वाले सालों में कोई बेहतरी के इम्कानात मौजूद हैं, या जैसे जैसे साल गुजरते जाएंगे वैसे वैसे हर शोबे की तरह ये जो शोबा है स्टेशनरी का काम कारोबार, ये भी नीचे की तरफ ही जाएगा? सबसे पहले मैंने आपको ये बात बताई है कि कोई भी मुल्क है ना, देखें, एक दुनिया में ना, इस वक्त पूरी दुनिया में एक ही मुल्क पे एटमी हमला हुआ है, वो उसे दुनिया से सबसे पीछे होना चाहिए था, लेकिन वो दुनिया से सबसे आगे चल रहा है। 50 साल आ गए वो दुनिया से। जापान क्यों? उसका तलीमी स्ट्रक्चर अपना है, आपका नहीं है तो आप कुछ भी नहीं है। कौमें ऐसे नहीं बनती। एक तर्जमा कुरान आपने फाइनल किया, लो जी हमारा बच्चा जो प्ले से लेके BS तक पढ़ेगा, वो जब ऑफिसर बनेगा वो रिश्वत नहीं लेगा, 2 नंबरी नहीं करेगा, अपने काम में गड़बड़ी नहीं करेगा, ठीक है ना, तभी मुल्क तरक्की करेगा। जब आपका है ही नहीं, आपकी कानून साजी नहीं है, आपका स्ट्रक्चर ही नहीं है, तो फिर आप कैसे कह सकते हैं आने वाले सालों में ये सब कुछ हो जाएगा? ठीक है, आपकी बातों से और जितनी आपकी मेरी डिबेट हुई है, इससे एक बात तो क्लियर होती है कि कारोबार जो है वो बहुत मुतासर हुआ है, और इवन जो है वो इस हद तक कि यहाँ तक 60% काम जो है ना वो ऑफ हो चुका है हमारा स्टेशनरी का। यस, 60%। 40% काम है। हम ये सोच रहे हैं कि हमारे जो एम्प्लॉई हैं इनमें से भी कुछ बंदे फारिग करते हैं, सैलरी नहीं पूरी हो रही, खर्चे नहीं पूरे हो रहे हैं। जाहिर सी बात है फिर हर एक के साथ जो है वो ख़ानदान वाबस्ता हैं। जाहिर सी बात है जब काम कारोबार नहीं होगा तो लोग बेरोजगार हो। फारिग करेंगे तो वो कहाँ जाएंगे? बेरोजगारी बढ़ेगी ना, और कुछ नहीं होगा। ठीक है, ठीक है नाजरीन, हमारे साथ यहाँ पर एक दुकानदार मौजूद थे और उन्होंने हमें बताया कि उनकी जो सेल है वो तकरीबन 60% जो है वो गिरी है। जो हुकूमत हर आए माह जो है, हर आए हफ्ते जो है वो महंगाई की शरह में जो इजाफ़ा हो रहा है और इसको कंट्रोल करने में जो नाकाम नज़र आ रही है इस वजह से। और उनका ये भी कहना है कि जो हालात चल रहे हैं तो हम ये भी सोच रहे हैं कि हम अपना जो 40% ये कारोबार रन कर रहा है इसको भी रन करने के लिए हम अपने जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको फारिग करें, लेकिन उनको भी ज़ाहिर सी बात है जब हम फारिग करेंगे तो इससे भी बेरोज़गारी में इजाफ़ा होगा। और हुकूमत के कहने में, हुकूमत के दावों में और हुकूमत के अमल में जो है एक वाज़ेह फ़र्क नज़र आ रहा है। नाज़रीन, शहरियों से बातचीत करने का सिलसिला हमारा जारी है। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। कुछ और हमारे साथ इस वक्त शहरी यहाँ पर मौजूद है जो यहाँ से ख़रीदारी करने आए हुए हैं, इनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका सर? मेरा नाम सईदुर रहमान है। सर, ख़रीदारी करने आए हैं यहाँ पे? जी, हम कॉलेज के लिए थोड़ा मार्केटिंग के हवाले से ना चीज़ों को परचेज़ करने के लिए आए थे। अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि कितना कोई आपको महंगा नज़र आ रहा है बाज़ार, पहले की निस्बत अब की निस्बत, और क्या आपकी एक्सपेक्टेशंस हैं? कोई हुकूमत नज़र करम करेगी गरीब आवाम के लिए सस्ती तालीम पर, या ये ऐसे ही चलना है? मैं यहाँ पे किप्स कॉलेज समंदरी को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ और किप्स कॉलेज समंदरी का प्रिंसिपल हूँ और गुज़िश्ता 20 साल से मैं तदरीस से मुंसलिक हूँ। अब जहाँ तक बात करते हैं इन्फ्लेशन की, महंगाई की, तो वो तो रोज़े अयाज सब पे ये चीज़ क्लियर है कि इन्फ्लेशन हर चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा हो रही है और इसमें हम सिर्फ अपनी हुकूमत को ज़िम्मेदार नहीं कर सकते।
ہم خود بھی ذمہ دار ہیں کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو مہنگی ہوتی ہیں، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آرٹیفیشل انفلیشن بھی کاز کی جا رہی ہے. ہم خود بھی ذمہ دار ہیں. صرف حکومت کے بدلنے سے کچھ نہیں ہوتا، ہمیں خود بھی بدلنا ہوگا. ہم خود کس طرح ذمہ دار ہیں سر؟ یہ بھی ذرا ہمیں تھوڑا اس کو ایکسپلین کر دیں. ہم خود ذمہ دار اس طرح سے ہیں کہ جہاں پہ ایک چیز کی قیمت، اگر پیٹرول کی قیمت جب بڑھتی ہے تو اس کے ساتھ ہماری سبزی کی قیمت بڑھ جاتی ہے، چیزوں کی قیمت بڑھ جاتی ہے. لیکن کیا چیزیں کم ہونے پہ ہم وہ ریٹ کم کرتے ہیں؟ نہیں کرتے. تو جہاں پہ چیزوں کا ریٹ بڑھ رہا ہے وہاں پہ ہم جہاں پہ 2 روپے بڑھانے ہیں نا، اب ایک عام ٹرینڈ یہ بن گیا، ہم 20 روپے بڑھا دیتے ہیں، اور جب ریٹ کم ہوتا ہے تو ہم واپسی کی طرف نہیں آتے. یہ اپنے آپ کو جب تک بہتر کر کے اس ترازو میں نہیں ڈالیں گے تب تک اوورآل بہتری کیسے آ سکتی ہے؟ جیسے ہم ہیں ویسے ہم پہ حکمران آئیں گے. ہم صرف حکمرانوں کو برا نہیں ٹھہرا سکتے، ہمیں اپنے آپ کو بھی انڈیویجول بہتر کرنا ہے کہ جہاں پہ جو ہمارا فرض بن رہا ہے کیا ہم اس فرض کو پورے طریقے سے ادا کر رہے ہیں؟ کیا ہم اپنی لائبلٹیز کو پورے طریقے سے لے کے چل رہے ہیں؟ جب تک نہیں چلیں گے تب تک اوورآل تبدیلی نہیں آ سکتی. مان لیا حالات بہت برے ہیں، مان لیا حکومت بہت بری ہے، اور ایک چیز چونکہ میں ایجوکیشن کے شعبے سے منسلک ہوں، تعلیم اس ٹائم ہی وقت سمجھ آئے گی کوئی چیز جب پیٹ میں کچھ کھانے کو ہوگا. اب اس ٹائم جس طریقے سے انفلیشن ہو چکی ہے، بجلی کے ریٹ بڑھ چکے ہیں، کھانے کی چیزیں جس طرح مہنگی ہو چکی ہیں، تو ایک بندہ جس کی ایک مناسب تنخواہ ہے وہ تو بمشکل اپنے 2 وقت کا کھانا چلا رہا ہے. تو اس صورت میں تعلیم کی طرف توجہ کیسے ہوگی؟ اور کیا تعلیم کے بغیر یہ ممکن ہے کہ ہم معاشرے میں بدلاؤ لا سکیں؟ کیا تعلیم کے بغیر سوچ بدلی جا سکتی ہے؟ تو اب ہم اپنی بیسک ایجوکیشن کے اوپر ہی جا کے اپنے آپ کو بالکل ایکسپائل کر رہے ہیں، اور ہمیں چاہیے کہ ہم بیسک نیسیسٹیز کو عام لوگوں کی اپروچ کے اندر لے کے آئیں، تبھی تعلیم بہتر ہو سکتی ہے. کیوں چیزیں لوگ زیادہ نہیں خرید رہے؟ ان کو گھر کا خرچہ پورا کرنے کی ٹینشن. اب ہم اپنے کال اور فیل کے تضاد کو ختم کر لیں، ہمارے حالات بہتر ہو جائیں گے. میں آج ایک کہنے کو مذاق کی بات سن رہا تھا کہ آج سے ہم نے 70 سال پہلے انگریزوں سے آزادی حاصل کی کہ ہم ان کے تسلط سے آزاد ہو جائیں، اور آج ہم 70 لاکھ خرچ کے پھر انہی کے ملک میں جانا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے حالات بہتر ہو جائیں. تو کس طریقے سے حالات بہتر ہو سکتے ہیں؟ لیکن the only thing which can bring positivity in our society is education and quality education. اس کی تفریق کو ختم کر کے سب بچے جب تعلیم حاصل کریں گے، وہ اپنے اندر تبدیلی لے کے آئیں گے، تبھی معاشرے کے اندر اصلاح ہو سکے گی، اور تبھی اوورآل معاشرے کے اندر ہمارے پاس بہتری آئے گی. ٹھیک ہے، جس طرح آپ نے بات کی ہے کہ 20 سال سے آپ درس و تدریس کے عمل سے وابستہ ہیں، تو ظاہری سی بات ہے انفلیشن کی وجہ سے اگر ہم پہلے کے چند سال اٹھا کر دیکھیں اور اب کے موجودہ حالات پر بات کریں تو اسٹوڈنٹس کا تعلیم کی طرف جھکاؤ جو ہے وہ کم ہوا ہے. بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں، ان کی مالی وجوہات ہو سکتی ہیں، دیگر وجوہات ہو سکتی ہیں. تو اس میں سے ایک بڑا فیکٹر یہ فائنینشیل ایشوز بھی ہیں. ظاہر سی بات ہے جب تعلیم اتنی مہنگی ہوگی تو ان کے لیے افورڈ کر پانا ممکن نہیں ہوگا. تو کتنا کوئی آپ کو لگتا ہے کہ اسٹوڈنٹس کی جو ہے وہ تعلیم کی طرف جھکاؤ میں کمی آئی ہے انفلیشن کی وجہ سے؟ بہت زیادہ کمی آئی ہے. میں یہاں پہ کہوں گا کہ آپ طلباء کو چھوڑیں، والدین کا جھکاؤ تعلیم کی طرف کم ہوا ہے. وہ بڑے اچھی فیملیز کے بچے جن کے میٹرک میں بہت اچھے نمبر ہوتے ہیں، وہ اچھے کالجز کی طرف نہیں آ پا رہے، ایون دو پرائیویٹ کی بجائے سرکاری کالج میں بھی داخلہ نہیں دلواتے. تو یہ بہت زیادہ افیکٹ ہوا ہے. 2 چیزوں نے ہمارے گزشتہ ادوار میں ہماری تعلیم کو افیکٹ کیا ہے. ایک اس میں سے انفلیشن ہے، اور دوسرا کووڈ ہے کہ کووڈ میں جس طریقے سے تعلیمی نظام ہمارا افیکٹ ہوا، اس کے اثرات ابھی ہمیں نکلتے 2-3 سال اور لگ جائیں گے. لیکن مہنگائی ایک میجر فیکٹر ہے. لوگ اپنے بچوں کو تعلیم دینا چاہتے ہیں، لیکن تقریباً 20-30% نو ڈاؤٹ بہت اچھی فیملیز ایسی ہیں جو صرف فائنانس کی وجہ سے اپنی پڑھائی کو کنٹینیو نہیں کر پا رہے. تو ڈیفینیٹلی اس انفلیشن نے ہمارے معاملات کو افیکٹ کیا ہے. اور تو کوئی آپ کو بہتری کے امکانات نظر آتے ہیں؟ ظاہر سی بات ہے کہ آپ کو بھی یہی نظر آ رہا ہے کہ ہمارا ہر دن آئے روز جو ہے وہ ہم تنزلی کی طرف جائیں گے. نا امیدی کفر ہے. ہمیں اللہ سے بہتری کی امید رکھنی چاہیے. انشاءاللہ تعالیٰ بہتر وقت آئے گا. بس ہمیں اپنی نیت کو بہتر رکھنا ہے، ہمیں اپنے کام کو اچھے طریقے سے سر انجام دینا ہے. اگر دیتے رہیں گے، اگر ہم خالی گلاس کی طرف دیکھیں گے تو مایوسی ہوگی، لیکن بھرے ہوئے گلاس کی طرف دیکھیں گے تو بہتری ہوگی. ہمارے پاس دین اسلام کی قوت اللہ پاک نے ہمیں دی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہمارے پاس ہے. اس پہ عمل کریں گے تو یقیناً بہتری آئے گی. مجھے بہت زیادہ امید ہے
کہ ہمارے پاس جو لوگ دین کا کام کر رہے ہیں, جو اچھے اور نیک لوگ موجود ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی برکت سے ہم سب کے اندر بہتری لے کے آئے گا, اور انشاءاللہ تعالیٰ آنے والا وقت اس وقت سے بہت زیادہ بہتر ہوگا. ٹھیک ہے ناظرین, شہریوں سے ہماری بات چیت کرنے کا سلسلہ جاری ہے, اور یہاں پر جو شہری موجود تھے ان کا یہی کہنا تھا کہ کووڈ کے بعد جو ہے اور اس انفلیشن کی وجہ سے تعلیمی عمل جاری رکھنا جو ہے وہ مڈل کلاس طبقہ یا اس سے بھی نیچے جو لوگ ہیں ان کے لیے مشکل ہوتا جا رہا ہے. ناظرین, لوگوں سے, شہریوں سے ہمارے بات چیت کرنے کا سلسلہ جاری ہے. جی ناظرین, پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں, اور کچھ دکاندار ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور کچھ یہاں پر جو ہے وہ خریداری کرنے جو آئے ہیں گاہک وہ بھی موجود ہیں, ان سے بھی ہم بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. کیا نام ہے آپ کا؟ شہزاد. اچھا سر, مجھے یہ بتائیے کہ جس طرح مہنگائی نے ہر شعبے کو ہی متاثر کیا ہے, ہر قسم کا کاروبار ہی متاثر ہوا ہے, یہ اسٹیشنری کا, یہ کتابوں کا جو ہے وہ کتنا کوئی آپ کا کاروبار متاثر ہوا ہے؟ پہلے کی نسبت صحیح چل رہا ہے یا پہلے بہتر تھا؟ نہیں, پہلے بہتر تھا, آپ کو ڈاؤن ہوا ہے. اچھا یہ بتائیں کہ حکومت ایک طرف تو کہتی ہے کہ وہ بہتر اور معیاری تعلیم دے گی, لیکن دوسری طرف جو اس طرح کی آئٹمز ہیں ان کی قیمتوں میں کمی نہیں لائی جا رہی, تو کیا کہیں گے آپ؟ دراصل یہ پہ حکومت بنے گی پھر ہی پتہ چلے گا کیا کرتے ہیں, ابھی تو ایسے ہی ہے, کام چل رہا ہے. اچھا ٹھیک ہے ناظرین, یہاں پر ہمارے ساتھ ایک خریدار, یہاں پر ایک شہری آئے ہوئے ہیں, ان سے بھی ہم بات کرتے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ ناصر سر. مزاج کیسے ہیں سر آپ کے؟ شکر الحمدللہ. سر مہنگائی بڑھ گئی ہے, تعلیم جاری رکھنا تو مشکل ہوتا جا رہا ہے, کیا کہیں گے آپ؟ سر بالکل, تعلیم جاری رکھنا بہت مشکل ہو گیا عام انسان کے لیے, مڈل طبقے کے لیے بہت مشکل کام ہے. یہ دن بدن کتابوں کی پرائز بڑھتی جا رہی ہے. نہیں, حکومت کا کنٹرول ہی کوئی نہیں ہے سر. اس پہ حکومت کنٹرول کرے تو پھر حکومت کا کنٹرول ہی کوئی نہیں ہے. اچھا, حکومت کہتی ہے کہ ہم نے نوجوانوں کو جو ہے وہ بہتر تعلیم دینی ہے, کیونکہ نوجوان ہمارا جو ہے وہ سر سبھی لولی پوپ ہے, صرف کچھ بھی نہیں کر رہے. اچھا, آپ کہنا چاہتے ہیں کہ مہنگائی جو بڑھ رہی ہے, ظاہری سی بات ہے, اس سے جو ہے وہ تعلیم دن بدن تنزلی کا شکار ہے. ظاہری بات ہے, دن بدن کم ہی ہونا ہے. جب عام آدمی کے پاس ہوگا کچھ نہیں پڑھے گا, کہ بچوں کو پڑھائے گا کیسے؟ اپنے وہ اسکول سے بچوں کو ہٹائے گا, کام ہی کرائے گا. جب پڑھا لے جب پھر وہ کھانا کھا لے. ٹھیک ہے ناظرین, ہمارے ساتھ یہاں پر جو کسٹمر تھے جو خریداری کرنے آئے ہوئے تھے, ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ اگر حکومت جو ہے وہ انیشیٹو نہیں لیتی تو پھر یہ محض جو ہے وہ باتیں اور دعووں تک کی چیزیں محدود رہ جائیں گی, اور چیزیں جب تک سستی نہیں ہوتی اسٹیشنری کی تب تک جو ہے وہ تعلیم ایک مڈل کلاس طبقے کے لیے جو ہے وہ حاصل کرنا وہ بہت مشکل ہے. مزید لوگوں سے بھی بات چیت کرنے کا سلسلہ جاری ہے. جی ناظرین, پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں چیئرمین سپریم انجمن تاجران امین بٹ صاحب, اور ان سے ہم بات کرتے ہیں. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. سر مجھے سب سے پہلے یہ بتائیں کہ آج ہم جو ہے فیصل آباد کا جو بڑا اسٹیشنری بازار ہے وہاں پر آج ہم گئے ہیں, ہم نے دکانداروں سے بات کی ہے, ہم نے جو کسٹمر تھے وہ ان سے بات کی ہے, تو بہت برے حالات چل رہے ہیں. ظاہری سی بات ہے, حکومت جو ہے وہ تعلیم عام کرنے کی بات تو کرتی ہے, لیکن وہ بات صرف محض وہی بات ہے کہ دعووں تک ہی ان کی باتیں محدود رہ جاتی ہیں اور عملی کوئی کام نظر نہیں آ رہا. کیا کہیں گے اس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ 41 والوں کا, کیونکہ کوئی بھی فیصل آباد میں یا کوئی گورنمنٹ لیول پر کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے تو 41 پہ ہم اجاگر کرتے ہیں, تو کوشش تو ہوتی ہے یہ کام ہو جائے. لیکن جب سے نگران گورنمنٹ آئی ہے تو اتنی مہنگائی بڑھ گئی ہے. اسٹیشنری کی جب آپ بات کر رہے ہیں, امی پر سارا کا سارا بازار اسٹیشنری کا, آپ دیکھیں ادھر اتنی گاہکی بھی نہیں ہے, لیکن مہنگائی اتنی ہے کہ جو امیر لوگ ہیں ان کے لیے تو آسانی ہے, لیکن جو عام طبقہ ہے, عام طبقے کے بعد جو غریب لوگ ہیں ان کے لیے اسٹیشنری لینا, بچوں کو پڑھانا اتنا مشکل ہو گیا نا کہ وہ کہتے ہیں ہم کھائیں یا بچوں کو پڑھائیں. تو لہذا یہ بہت ہی پریشانی والی بات ہے. اللہ کرے یہ الیکشن اب آ رہے ہیں تو الیکشن میں ایسا حکمران آ جائے جس سے عوام کو مطلب اچھا کاروبار ملے, کاروبار چلے, ملک میں ترقی ہو, اور جو غریب لوگ ہیں ان کو اچھا روزگار ملے, اس سے جو مہنگائی ہے وہ نیچے آئے. اگر مہنگائی نیچے نہیں آئے گی نا تو کوئی بھی گورنمنٹ آ جائے تو ملک چلے گا نہیں. تو لہذا میں دعا گو ہوں فیصل آباد کی پوری عوام کی طرف سے کہ ہمارے جو ملک کے حالات ہیں اچھے ہوں, ہمارے جو تاجر ہیں خوشحال ہوں, ہمارے جو غریب لوگ ہیں وہ خوشحال ہوں, ایسا کاروبار چلے کہ تاجر لوگ بھی خوش ہوں,
اور جو غریب لوگ ہیں ہمارے وہ بھی خوش ہوں. اب تک تو یہی ہے کہ غریب لوگ بیچارے اپنا خودکشیاں کرنے کے لیے تیار ہو گئے ہیں کہ ہمیں روزگار نہیں مل رہا, ہمارا کاروبار نہیں چاہ رہا. مجھے پتہ ہے کہ میں اسی حلقے کا CC1 کا چیئرمین بھی رہا ہوں, اس کے بعد اسی حلقہ سے ڈپٹی میئر بھی رہا ہوں. مجھے بخوبی اس حلقے سے پتہ ہے کہ کون کون سے مجبوریاں ہیں, کون کون سی مصیبتیں ہیں, کون کون سے مسئلے ہیں, میں خوبی جانتا ہوں. میں آپ کو فیصل آباد کی سٹی کی طرف سے یہ آپ کے اپنے چینل سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ برائے مہربانی جو بھی گورنمنٹ آئے یہ ذہن میں رکھیں کہ ہم نے مہنگائی کو کم کرنا ہے, ہم نے کاروبار جو تاجروں کا ہے اس کو چلانا ہے, ایسی پالیسی بنانی ہے جس سے ہمارا کاروباری لوگ, ہمارے تاجر لوگ خوش ہوں. اگر خوش ہوں گے تو جو غریب لوگ ہیں ان کو روزگار بھی ملے گا. اگر یہ تاجر خوش نہیں ہوں گے تو غریبوں کو روزگار کیسے ملے گا؟ اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ ہمیں حکومت یہ کہتی ہے کہ ہم جو ہے وہ بہتر اور معیاری تعلیم کی فراہمی کے لیے کوشاں ہیں, ایک طرف وہ یہ بات کرتی ہے, لیکن اگر اس کے عملی کام دیکھا جائے تو اس میں ہمیں کوئی اتنی اچھائی نظر نہیں آتی. موجودہ حکومت ہو, سابقہ حکومت ہو, یا اس سے بھی پہلے جو حکومت برجمان رہی ہے, برسر اقتدار رہی ہے, وہ رہی ہو, ہر دفعہ ہی تاجروں کو اگنور کیا جاتا ہے. اور آخر کیوں, یہ بھی آپ ہمیں بتائیں کہ حکومت جو ہے سابقہ موجودہ یہ کیوں قیمتوں کو کنٹرول کرنے میں ناکام نظر آتی ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ میں سابقہ ڈپٹی میئر بھی ہوں, میں تو یہ سمجھتا ہوں اگر گورنمنٹ چاہے جو بات پہلے کرتے ہیں الیکشن سے پہلے اگر وہی کام کریں تو میں نہیں سمجھتا کہ مہنگائی لے لیں یا کوئی بھی معاملات لے لیں, اگر یہ کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں. لیکن ہوتا یہ ہے کہ ہم باتیں بڑی بڑی کر جاتے ہیں, اس کے بعد کوئی بھی مسئلہ حل نہیں ہوتا. تو جو بیچارے سفید پوش لوگ ہیں مرتے وہی ہیں. اس دور میں یہ ہوتا ہے کہ جو امیر لوگ ہیں امیر ہوتے جا رہے ہیں, جو غریب لوگ ہیں غریب ہوتے جا رہے ہیں. تو لہذا میں پھر بار بار یہ کہوں گا کہ ہماری جو بھی ووٹ ان بندوں کو دیں جو کہ عوام کو مطلب کاروبار کے لیے سمجھتے ہوں کہ کاروبار کیسے چلے گا, کاروبار چلنے کے لیے پالیسی کیا ہونی چاہیے, ملک کی ترقی کے لیے کیا پالیسی کرنی ہے. اور جو ہمارے سنا ہے جو ہمارے جو میاں نواز شریف ہے جو کہ جب ان کی گورنمنٹ تھی اس وقت ہمارا ملک ٹھیک تھا. آپ سمجھتے ہیں کہ PMLN کے دور میں جو ہے وہ بہتر؟ دیکھیں میری وابستگی ضرور ہے لیکن میں پہلے تاجر ہوں, اس کے بعد میں ڈپٹی میئر کہتا ہوتا تھا میں. لیکن جو بھی دور میں نے دیکھا ہے, نون لیگ کا بھی دیکھا ہے, PTI کا بھی دیکھا ہے, اور نگران گورنمنٹ کو دیکھا ہے, اور PDM کا بھی دیکھا ہے, لیکن میاں نواز شریف جب ملک کے وہ وزیر اعظم تھے اس وقت جو حالات تھے امانی کرانی میں کہتا ہوں وہ بہت اچھے تھے. اب بھی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو ہمارے سپورٹر ہیں وہ میاں نواز شریف بس کی یہ اس لیے ہے ان کے کہ وہ ایک کاروباری لوگ ہیں اور کاروبار کو سمجھتے ہیں, ملک کو سمجھتے ہیں. انشاءاللہ اللہ کرے کہ جس طرح میاں نواز شریف کے اوپر عوام کی جو امیدیں ہیں اس کے مطابق میاں نواز شریف صاحب کام کریں تاکہ جو ملک میں جو بد امنی پھیلی ہوئی ہے, جو پریشانی پیدا ہوئی ہے, بے روزگاری پھیلی ہوئی ہے, یہ ختم ہو سکے. کہ میاں نواز شریف کا دور اچھا تھا, اللہ کرے وہ ایسا ہی دور آئے جو اس وقت تھا. تو اس وقت کا دور اب آ جائے گا تو انشاءاللہ ہمارا ملک خوشحال ہو جائے گا. ٹھیک ہے ناظرین, ہمارے ساتھ چیئرمین سپریم تاجران کے صدر ہمارے ساتھ موجود تھے, اور جتنی بھی یہاں پر ہماری شہریوں سے بات ہوئی, جو خریداری کرنے آئے ہوئے تھے ان سے بات ہوئی, جو دکاندار حضرات تھے ان سے بات ہوئی, سب یہ رونا روتا ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ اچھی تعلیم, معیاری تعلیم, سستی تعلیم کی بات کرتی ہے, لیکن اگر عمل کی طرف دیکھا جائے یا ان کے عملی اقدامات کی طرف دیکھا جائے تو یہ صفر نظر آتے ہیں. امید کی جاتی ہے کہ حکومت اپنے دعووں کے مطابق جو ہے وہ عام شہریوں کو, غریب شہریوں کو, مڈل کلاس طبقے کو جو ہے وہ معیاری اور بہتر تعلیم دے گی. آج کے پروگرام کے ساتھ قائم احتشام اور ہماری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. اگلے پروگرام تک اللہ نگہبان.